محمد صلى الله عليه وسلم. يا ديكا يا ليو يا ليو. بسم الله بسم الله الرحمن الرحمن الرحيم الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا محمد رسول الله محمد رسول الله مسلمان و كافر مسلمان جن و جنی جن جن جادو کے ذریعے آئے ویسے آیا ہے جادو کے ذریعے آئے ویسے آیا ہے ویسے آیا ویسے آیا کتنا عرصہ اس کے ساتھ ہے 14 سال ہوئی ہے کتھوں آئے اس نال اس نے پوچھا سب وہ میں جواب دینا وہ تو جواب دینا فل حاضر ہے اس نے میں اس کے گھر بڑا بیٹھا تھا اس گلا تو میں آکھا کہ ملا سا اج تمہارے ڈیرے پر آئے ہیں ہاں اور سنا چھوڑنا ہی نہیں چھوڑنا گل باپ ہاں چھوڑنا ہی نہیں چھوڑنا چھوڑ سے نہیں چھوڑنا ہے گل بالا چھوڑنا ہی نہیں چھوڑنا مسلمان سچے ہو رہے ہیں یا جھوٹے ہو رہے ہیں سچے تڑے جی سچے ہو رہے ہیں یا تڑ دوپر والے ہاں کیا خیال ہے چھوڑ سے نہیں چھوڑنا تو پھر ہیں پکی گلی بلند آواز کلمہ پڑھ بلند آواز کلمہ پڑھ بلند آواز پڑھنا آواز سے آواز سے نہیں بلند آواز پڑھ لا إله إلا الله محمد رسول الله اور پڑھ کلمہ بلند آواز لا إله إلا الله محمد رسول الله بلند آواز آواز نہیں آئی کسی اور آواز بلند آواز لا إله إلا الله محمد رسول الله میری قسمی بلند آواز جی قسم ہے حضرت سلیمان حضرت سلیمان بن داؤد علیہ السلام کی داؤد علیہ السلام کی نعیم حسین کو چھوڑ دیا ہے نعیم حسین کو چھوڑ دیا ہے دوبارہ میں نہیں آؤں گا دوبارہ میں نہیں آؤں گا اگر میں دوبارہ آیا اگر میں دوبارہ آیا مجھے قید کر لینا قید کر لینا قتل کر دینا قتل کر لینا جلا دینا مار دینا جو مرضی کر لینا میں نہیں آؤں گا میں نہیں آؤں گا پکی بات ہے پکی میں ساری عمر میں ساری عمر مرشد امام بری سرکار کہ دربار پہ ڈیوٹی کروں گا اللہ اللہ کروں گا اللہ اللہ کروں گا آئندہ کسی کو بھی تنگ نہیں کروں گا پکا وعدہ کر دیا ہے مسلمانوں والا وعدہ کیا کافروں والا ہاں چھوڑ ہاتھ جوڑ کے معافی مانگا بھائی اللہ سے چھوڑ ہاتھ ہاتھ چھوڑ ہاتھ جوڑ کے اللہ سے معافی مانگ جوڑ اللہ تعالیٰ اونچے بلند آواز سے اونچے بلند آواز سے اللہ تعالیٰ
تو مجھے معاف فرما تو مجھے معاف فرما جو میں نے اس کو تنگ کیا ہے جو میں اسے تنگ کیا ہے یا اللہ یا اللہ میں تمہیں گواہ بنا کے کہتا ہوں میں تجھے گواہ بنا کے کہتا ہوں میں نے اس کو چھوڑ دیا میں نے اس کو چھوڑ آئندہ اس کے نزدیک نہیں آؤں گا اگر میں آیا تو مجھے جہنم کے گڑھے میں ڈالنا ابھی جھٹکا دے کے نکل جانے سے چھوڑ دے ابھی آزاد کرنا اللہ حافظ جھٹکا دے گیا السلام علیکم